बताओ तुमने, सामने अबू जहल खड़ा है, अबू लहब खड़ा है। जुमे में आने वालों, इतना अर्ज करना चाहता हूं, कोई तो ऐसा हो जो 12 रबीउल अव्वल के जुलूस वाले दिन पूरे मजमे से मालूम करे, बताओ फजर की नमाज किसने पढ़ी है, जोहर की नमाज पढ़कर कौन आया है, असर और मगरिब की ईशा की नमाज पढ़ने का किसका इरादा है। तवज्जो करो, कौन सीरत को मालूम करे, कौन खुदा का कुरान खोले। तेरे और मेरे नबी अपने आप को सबसे पहले मक्के वालों के सामने पेश कर रहे हैं। बताओ तुमने मुझे कैसा पाया। अब्दुल मुत्तलिब दादा है मेरा, अब्दुल्ला अब्बा है मेरा, बनी हाशिम बनी कुरैश खानदान है मेरा। तवज्जो करो, पूरा मक्का कहता है सादिक है तू, सच्चा है तू, अमीन है तू, अमानतदार है तू। आज तक हमने तेरे जैसा चेहरे वाला देखा नहीं। पूरा मक्का गवाही दे रहा है, सादिक है, सच्चा है, अमीन है, अमानतदार है। पूरे मुल्क में जुलूस निकाले जाते हैं। कभी किसी जुलूस वाले ने यह अहद किया कि आइंदा आज के बाद मैं ये अहद करता हूं कि झूठ नहीं बोलूंगा। किसी ने सुना, किसी ने यह अहद किया हो कि आज के बाद मैं नमाज नहीं छोड़ूंगा। झंडी झंडियां लगाओ, खाओ पियो, शाम हो जाए घर जाकर सो जाओ, नबी से मोहब्बत का हक पूरा हो गया। इसी का नाम मोहब्बत है। इसी को मोहब्बत कहते हैं। पूरा मक्का सामने खड़ा है। आका पूछ रहे हैं, बताओ तुमने मुझे कैसा पाया। कहने लगे, सादिक है तू, सच्चा है तू, अमीन है तू, अमानतदार है तू। कहा, मैं कहूं पहाड़ के पीछे दुश्मन खड़ा है, तुम पर हमला करेगा, मेरी बात मानोगे। कहने लगे, क्यों नहीं मानेंगे। आज तक तेरी जबान से झूठ निकला नहीं, आज तक कभी हमने गलत बात तेरी जबान से सुनी नहीं। सच्चा है, सादिक है, अमीन है, अमानतदार है। आपने फरमाया, फिर आओ मैं तुम्हें दुनिया और आखिरत की कामयाबी दिलाऊं। जो चाहे दुनिया और आखिरत में कामयाब बने वो कहे, कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह। मक्के वाले समझ गए, कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई रब नहीं है सिवाय अल्लाह के। कहो सुभान अल्लाह, मोहब्बत से कहो सुभान अल्लाह। आमना के दुर्रे यतीम का पहला खिताब है, पहला वाद है, पहला बयान है। सारा मक्का सामने खड़ा है। फरमाया, आओ मेरे साथ मिलकर कहो, कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह। लात नहीं, उज्जा नहीं, मनात नहीं, बैतुल्लाह में रखे हुए 360 बुत नहीं, रब सिर्फ अल्लाह है। पैदाइश को मिलाद कहते हैं, विलादत। पैदाइश को क्या कहते हैं? विलादत, मिलाद, पैदाइश। और ये जो मैं अर्ज कर रहा हूं, ये है मिशन प्रोग्राम जो नबी ने दिया। कहा, लात उज्जा मनात, ये जितने तुमने बैतुल्लाह में बुत रखे हुए, ये सारे झूठे हैं, अल्लाह सच्चा है। आओ अल्लाह की तरफ। कहा, कहो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह रब है, मोहम्मद नबी है, कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। गवाही दी, अल्लाह एक है, मैं अल्लाह का नबी हूं। सारे मक्के ने सुना। मेरी तरफ तवज्जो करें, वही अबू लहब
جس نے آپ کی میلاد اور پیدائش پر خوشیاں منائی، لونڈی اور غلاموں کو آزاد کیا، تو گھر میں بھتیجا پیدا ہوا ہے، جشن مناؤ، خوشی مناؤ۔ جب آپ نے اپنا مشن، اپنا پروگرام مکے والوں کے سامنے رکھا، اسی ابو لہب نے پتھر اٹھایا اور نعوذ باللہ نبی کی طرف پھینک کر کہنے لگا اس لیے ہمیں جمع کیا، اس لیے بلایا، بلانے کا یہ مقصد تھا۔ کہنے لگا نہیں مانیں گے، نہیں تسلیم کریں گے، ایک کو مانیں گے لات عزا منات کہاں جائیں گے، یہ بیت اللہ میں رکھے ہوئے 360 بت کہاں جائیں گے، کوئی بیٹا دیا کرتا ہے، کوئی باری برسایا کرتا ہے، کوئی ہوا چلایا کرتا ہے۔ جمعے میں آنے والوں، سرور کائنات امام الانبیاء اپنا آنے کا مقصد بیان کر رہے ہیں، دنیا میں تشریف لانے کا مقصد بیان کر رہے ہیں۔ آپ نے اعلان فرمایا یہ سارے جھوٹے ہیں، میں اس رب کا پتہ بتاتا ہوں، فرمایا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، حی بھی ہے، قیوم بھی ہے، وہی وحدہ لا شریک ہے۔ میں اس رب کا پتہ بتاتا ہوں، فرمایا تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل، اندھیرے سے روشنی لایا کرتا ہے، روشنی سے اندھیرا لایا کرتا ہے۔ میں اس رب کا پتہ بتاتا ہوں، تخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی، جو مردہ سے زندہ پیدا کرے، جو زندہ سے مردہ پیدا کرے، اس رب کی طرف بلاتا ہوں۔ اللہ علی کل شیء قدیر، سارے اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں، اکیلا قدرتوں کا مالک ہے۔ چند لوگ میرے مدرسے میں آئے اور آ کر کہنے لگے ربیع الاول کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ میں نے کہا ربیع الاول مبارک مہینہ ہے، اللہ کے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات میں تشریف لائے۔ کہا بالکل، میں نے کہا بالکل۔ کہنے لگے پھر آپ کے مدرسے پر کوئی لائٹ، کوئی قمقمے، کوئی بتیاں، کوئی چراغا، کچھ بھی نظر نہیں آ رہا۔ آپ کہتے ہیں مبارک مہینہ، اچھا مہینہ، خوشیوں والا مہینہ، چراغ، قمقمے، بتیاں، جھنڈیاں، کچھ بھی نہیں۔ آپ کی توجہ ہے؟ میں نے ان سے کہا کہ میں نے جتنے چراغ روشن کیے ہیں، جتنی روشنی کی ہے، پورے محلے نے نہیں کی۔ کہنے لگے اچھا، کہاں؟ نظر تو نہیں آ رہے۔ میں نے ان سے کہا، میں نے کہا آپ نے ربیع الاول پر یہ چائنا کی لائٹیں لگائی ہیں جن کی 10-15 میٹر دور روشنی جاتی ہے، اور میں نے بچوں کے دلوں کو خدا کے قرآن سے روشن کیا ہے۔ میں نے کہا یہ 80-100 بچہ جو مدرسے میں خدا کا قرآن پڑھ رہا ہے، تمہاری روشنیاں ربیع الاول کی 12 تاریخ تک ہے، اور میں نے جو روشنیاں کی ہے وہ ساری زندگی کے لیے ہے۔ خدا کے قرآن سے جو ان کے دلوں کو روشن کیا ہے، نسلیں روشن ہو گئی۔ قرآن روشنی ہے نہیں ہے؟ بولتے نہیں آپ؟ قرآن روشنی ہے نہیں ہے؟ اور ایسی روشنی ہے جو نسلوں کو روشن اور منور کرتی ہے۔ یہ چائنا کی لائٹ، حیران ہوں میں، خوشی نبی کی ہے، لائٹ چوری کی ہے؟ لائٹ چوری کی، کہ جی جشن ہے، خوشی ہے۔ بھئی خوشی کا طریقہ یہ نہیں ہے۔ خوشی کا طریقہ یہ ہے نبی کی سنتوں کو زندگی میں داخل کرو۔ خوشی کا طریقہ یہ ہے کھانا اور پینا اس طریقے سے اختیار کرو جیسے سرور کائنات امام الانبیاء نے حکم دیا ہے۔ جب یہ بات کرو تو کہتے یہ مانتے نہیں، یہ وہابی ہے، یہ وہابی ہے، یہ نہیں مانتے۔ آپ مجھے بتائیں
کہ جو قرآن سمجھائے، سیرت طیب بتائے، وہ دین ہے یا کوئی اور چیز بھی دین ہو سکتی ہے؟ وہی دین ہے۔ بدعت تو کہتے اسے ہے کہ نام اس کا دین کا رکھا جائے اور کیا اپنی من